القوة ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد محترم عزیز طلبہ اساتذہ کرام معزز حاضرین مجلس ابھی عصر کے بعد بات چل رہی تھی آپس میں بات چیت ہو رہی تھی وہاں ایک بات آئی تھی کہ دین اور اسلام کو سمجھنے کے لیے قرآن و حدیث اور شریعت کے احکام کو جاننے کے لیے عقل کسوٹی نہیں ہے عقل کو کام میں لایا جا سکتا ہے لیکن یہ سمجھنا کہ اللہ اور اس کے رسول کا ہر حکم اگر عقل میں آئے گا تو قبول کیا جائے گا اگر عقل میں نہیں آئے گا تو اس کی تعویل کی جائے گی یہ بنیاد نہیں ہے عقل تو بہت ٹھوکر کھاتی ہے دنیا کے اندر ڈاکو ڈاکا ڈالتا ہے وہی عقل ہے اس کی وہ اس کو اچھا سمجھتا ہے چور چوری کرتا ہے اس کی عقل اسی کو صحیح سمجھتی ہے ایک شخص ہے عقل علم کے باوجود دنیا اسے بہت علم کا متوالا سمجھتی ہے عالم سمجھتی ہے اور عقل کی کا مرکز سمجھتی ہے اور وہ ہمارے یہاں بت پرستی کرتا ہے اس بت کو جس کو کمہار اپنے ہاتھ سے بناتا ہے وہ ہی روز صبح شام اس کے سامنے جھکتا ہے عقل کوئی بنیاد نہیں ہے اسی عقل کی ہدایت کے لیے اللہ نے نبی کو بھیجا پھر نبی اپنی زندگی کے اندر ہدایت کا راستہ دے کر ہر شخص کو دنیا چھوڑ کر جانا ہے نبی چلا جاتا ہے شریعت اور شریعت کا مرکز کتاب دی جاتی ہے کہ نبی اٹھ گیا یہ کتاب نبی کی دی ہوئی روشنی کے اندر اللہ کے بندوں کو اور اس نبی کی امت کو سیدھے راستے کے اوپر لے کر چلے گی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے آپ پر جو کتاب نازل کی گئی تھی اتری تھی وہ کتاب ہدایت موجود ہے اس کتاب کی جو آپ نے تشریح اپنے عمل اور قول سے فرمائی وہ تشریح موجود ہے بنیاد عقل اگر بنائی جائے گی تو عقل ٹھوکر ہے دنیا کے وہ علم جن کی بنیاد عقل ہے چاہے سائنس ہو چاہے ڈاکٹری ہو چاہے کچھ بھی ہو آج کوئی تحقیق ہوتی ہے کل کو لوگ آتے ہیں اس کے آگے بڑھ کر کے اس کے بالکل برخلاف دوسری تحقیق پیش کر دیتے ہیں عقل کی بنیاد دین کی بنیاد عقل پر نہیں ہے مخبر صادق رسول اللہ جو فرماتا ہے وہ صحیح ہے اس کے اندر کوئی تغیر و تبدل نہیں ہے 1400 سال پہلے جو چیز تھی وہ یاد تھی جو اس نے فرما دیا وہ حق ہے آج موجودہ دنیا کے اندر چونکہ یہ علم کا دور ہے یہ سمجھا جاتا ہے کہ اسلام دین شریعت بھی دنیا کے علوم و فنون کی طریقے پر ایک علم ہے جس طرح یہاں انسان کی عقل کسوٹی ہے اسی پر رکھ کر تولا جاتا ہے اسی طرح علم نبوت کے سلسلے میں بھی
जो हमारी अकल कहेगी वो सही है। अगर अकल तायीन नहीं करती तो हम उसकी ताबील करेंगे, हम उसे सही नहीं करेंगे। ये आज ही नहीं है, आज ज्यादा है, लेकिन इस्लाम की तारीख को पढ़ने से पता चलता है कि ये नजरिया जो आज आम तरीके पर पाया जाता है बिल्कुल इब्तदाए इस्लाम के अंदर भी मौजूद था। उस जमाने के अंदर दो फिरके थे, मौतजिला और खबर, उनकी बुनियाद भी यही थी कि जो चीज आएगी हम अकल की कसौटी के ऊपर तो लेंगे। अगर सही है ठीक है, अगर अकल की कसौटी बन नहीं आते हम उसकी तारीफ करेंगे। मुहद्दिसीन ने इसके ऊपर एतराज किया और इसके मुकाबले के अंदर जो सही सूरत हाल थी उसे ला करके पेश किया। एक मसला आता है हदीस के अंदर, और जो लोग हदीस पढ़ते और पढ़ाते हैं वो जानते होंगे कि कुरान की एक आयत है, वन अबाउल मवाजीन किस पलियों में किया, हम कयामत के दिन मैदान माशर में अदल इंसाफ अपना जाहिर करने के लिए तराजू रखेंगे, जिसको मीजान अमल कहा जाता है। हर आदमी के बहुत से तराजू मवाजीन, हर आदमी का अपना एक तराजू होगा, या यह है कि एक ही तराजू मगर चूंकि बहुत बड़ा है इसलिए उसको ताबीर मवाजीन से कर दिया। क्या रखा जाएगा? हर आदमी का अमल सालेह, हर आदमी का अमल गैर सालेह, गुना। एक तरफ अमल सालेह को रख दिया जाएगा, दूसरी तरफ अमल गैर सालेह को। खड़े होकर के देख लेगा कि किसमें वजन ज्यादा है, यहीं से फैसला होगा कि इसका नाम है अमल इसके दाहिने हाथ में जाएगा, यह इसका नाम है अमल बाएं हाथ में जाएगा। अगले मराही जन्नत और जहन्नम के इसी से शुरू होंगे। मौतजिला और खवारिज के दिमाग में यह बात अकल की कसौटी पर नहीं आई। अरे भाई, आदमी ने गुनाह किया, गाली दी, गाली दी जबान से निकली और खत्म हो गई। जुल्म किया आदमी ने, थप्पड़ मार दिया, ना थप्पड़ मारा खत्म हो गया, कोई तो चीज है नहीं। जब दुनिया में हमारे किसी कौल और हमारे अमल को जिंदगी नहीं है तो कल कयामत के दिन तराजू में रखकर तोला कह दिया जाएगा। हम अच्छा जबान से निकाल रहे हैं या बुरा निकाल रहे हैं? जबान से निकला और खत्म हो गया। हम अच्छा या बुरा हाथ से कर रहे हैं, जहां हमने किया किया और खत्म हो गया, तो कल तराजू में रखा कैसे जाएगा? जिस चीज को वजूद ही नहीं वो रखी कैसे जाएगी? अकल में नहीं आएगी, इसलिए इनकार कर दिया कि नहीं, न तराजू होगी न तराजू में तोला जाएगा। तो फिर क्या तावील की? दुनिया में तराजू ये निशानी है अदल और इंसाफ की। अल्लाह कहता है कि हम कयामत के दिन तराजू रखेंगे, मतलब है इसका कि हम कयामत के दिन मैदान माशर में बिल्कुल दूध का दूध पानी का पानी इंतहा अदल और इंसाफ से काम करेंगे। जो लोग मदीना मुनव्वरा जाते हैं उन्होंने देखा होगा, नहीं है तो आप देखें तवज्जो के साथ। हरम मुहतरम में किबले की तरफ कोई 500 कदम के फासले पर कोर्ट है, बहुत बड़ी इमारत है कोर्ट की, बहुत बड़ा दरवाजा है इसका। उस दरवाजे के ऊपर तराजू का निशान बना हुआ है। ये निशान तराजू का, तराजू हकीकत में तो अंदर नहीं है, न ये हकीकी तराजू है, सिर्फ ये बताने के लिए कि यहां जो कुछ भी होगा अंदर
عدل و انصاف جو برابر برابر ہوگا، کوئی پلہ اوپر نیچے نہیں ہے. یہ انہوں نے اپنی عقل کو کسوٹی بنا کر کے جو اللہ نے فرمایا تھا بجائے اس کے کہ رسول اللہ کی تشریح کی روشنی میں دیکھتے کہ اس کا مطلب کیا ہے، یہ نہیں کیا بلکہ اپنی عقل کی بنیاد پر مسئلے کو بنیاد بنا کر کے بیان کیا کہ ترازو نہیں ہے، کیونکہ ترازو ہو گیا تو اس میں انسان کے عمل اور قول کو رکھا جائے گا. انسان کا عمل اور قول تو دنیا میں موجود رہتا ہی نہیں ہے، تو کل ترازو کے اندر رکھا گیا جائے گا، انکار کر دیا اس کا. اور یہ کہا کہ عدل و انصاف مراد ہے. محدثین معتزلہ اور خوارج کے اس مذہب کے اوپر تنقید کرتے ہیں، اس کو غلط بتاتے ہیں، اور اس کی تشریح میں مخبر صادق یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تشریح فرمائی اسے پیش کرتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ دین کی بنیاد عقل نہیں ہے، دین کی بنیاد تو اللہ کا نبی کیا تشریح کرتا ہے اسے دیکھو، ہماری عقل کے اندر آئے نہ آئے اس سے گزرے. دین کے جتنے کام ہیں ان میں بہت بھاری ایسی چیز ہے، جتنا قبر کے اندر کیا ہوگا اور قبر سے پہلے کیا ہوگا. جب آدمی مرتا ہے اللہ کا نبی فرماتا ہے کہ جب لے کر کاندھے پر چلتے ہو اگر مومن ہے تو کہتا چلتا ہے قدی مومن، لے کر چلو جلدی لے کر چلو، بہاؤ مجھے آگے. ساری دنیا کے ڈاکٹروں سے پوچھو کہ بھائی یہ کہنا کہے گا غلط ہے، یہ مر گیا، نہ زبان سے بولتا ہے نہ دماغ سے سمجھتا ہے نہ کام سے سمجھتا ہے. اور اللہ کا نبی فرماتا ہے کہتا ہے قدیم ہوگی قدیم ہوگی. اگر مشرک ہوتا ہے، بدکار ہے، کافر ہے تو چیختا یہ ہو رہا ہے نہ تو ہے وہ نبی، ارے ناچ ہو جائے کہاں لے کر کے جا رہے. ساری دنیا کہے گی کہ کچھ نہیں مر گیا یہ تو نہ بولتا ہے. اللہ کا نبی مخبر صادق ہے، فرماتے نہیں بول رہا ہے. قبر میں دفن کر دیا، ارے بھائی اتنی موٹی زمین کی تہ لگی ہوئی ہے، مر گیا ہے، دفن کر دیا ہے قبر کے اندر، سانس نہیں چل رہا ہے، دل نہیں دھڑک رہا ہے. فرماتے ہیں تم اگر جاتے ہو قبرستان میں تو تمہارے پیروں کی آہٹ سنتے رہے. عقل تو کہتے ہو کچھ بھی نہیں ہے. اچھا قبر میں گیا، فرشتے آئے، فرشتوں نے اٹھا کر کے بیٹھا دیا، سب بیٹھا دیا اٹھا کر کے. اب اللہ کا نبی فرماتا ہے جب اٹھا کر کے بیٹھا لیتے ہیں مردے کو، ایسا لگتا ہے اس کو کہ جیسے آفتاب غروب ہونے جا رہا ہے. اور مجھے اٹھایا، اگر وہ مومن ہے تو اسے لگتا ہے کہ میں سوتا رہ گیا، میری نماز عذر کی قضا ہونے جا رہی ہے، اس لیے کہ سورج تو غروب ہونے جا رہا، میں سو رہا تھا. اب فرشتے تو اس سے پوچھتے ہیں من رب کا، بتا تیرا رب کون ہے، تیرا دین کیا ہے، اور یہ پریشان ہے کہ میری نماز ٹوٹ رہی ہے. تو یہ فرشتوں سے کہتا ہے داؤں نہیں اس پر، چھوڑو مجھ سے بات نہ کرو، پہلے میں نماز پڑھ لوں. رسول اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ ایسا ہوتا ہے، دنیا کے بڑے سے بڑا عقل مند اگر عقل کی کٹوتی پر لے کر کے چلے گا تو کچھ بھی نہیں پتا چلا، بھائی تو مر گیا، ڈاکٹر نے دیکھ کر کہہ دیا کہ مر چکا ہے. لیکن دین کے مومن جو شخص ہے اس کا ایمان ہے کہ جب محمد رسول اللہ ہے علیہ الصلوۃ والسلام تو جو ان کی زبان سے نکل رہا ہے وہ ہماری کھوپڑی میں آئے نہ آئے حق ہے، ہمارا ایمان ہے، صحابہ کا ایمان ہے صحیح تھا.
اللہ کا نبی آ کر کہتا ہے کہ ارے میں رات سو رہا تھا، تین آدمی کے درمیان میں میں کھڑا ہوا تھا، فرشتہ آیا مجھے اٹھا کر کے یہاں کابل میں لے آیا، حسین میں جا کر کے لیٹا دیا، زمزم کا پانی لے کر کے آئے، ان کے پاس ایک چاندی کی تشت تھی، میرے سینے کو چاک کیا، میرے دل کو نکال کے تشت کے اندر رکھا، اس کے بعد زمزم سے اسے دھویا، ایمان و حکمت کو اس میں بھرا، بھر کر کے میرے سینے میں رکھ کر کے چسکی دیا، اور آج کل بھی سینے کو چاک کرتے ہیں، دل کو نکالتے ہیں، مگر کتنے دن تک لٹاتے ہیں، فوراً چاک کر کے مجھے اٹھایا اور اٹھا کے براق کے اوپر بیٹھا دیا، اور براق کو چلایا اور منٹوں کیا سیکنڈوں کے اندر بیت المقدس پہنچ گئے، وہاں انبیاء سے میری ملاقات ہوئی، اور اس کے بعد پھر مجھے بیٹھا تھا آسمان پر، پہلے دوسرے تیسرے چوتھے پانچویں چھٹے ہر آسمان پر کھٹکھٹایا، اندر سے آواز آئی، کون کہا؟ جبرائیل کا، اکیلے ہو کوئی ساتھ ہے؟ کہا میرے ساتھ محمد ہے، کہا بھیجے گئے تھے، بلائے گئے تھے، کہاں؟ مجھے بھیجا گیا تھا بلانے کے، دروازہ کھلا، اوپر اوپر جب پہنچتے پہنچتے وہاں چلے گئے، اور وہاں سے پانچ نمازیں لے کر کے آیا ہوں، کسی کی کچھ سمجھ میں نہیں آتی، ادھر بھائی منٹوں سیکنڈوں کے اندر اتنا لمبا سفر کیسے ہو جائے گا؟ لوگ مذاق اڑانے لگے، برا بھلا کہنے لگے، ان کا تو دماغ نہیں رہا، یہ تو مجنون ہو گئے، یا جو ہر لگی نزل آ گئے کہ تھی تھوڑی میں نکلنے میں یہ سب بات ہو رہی تھی ابو بکر نے، لوگوں نے کہا ابو بکر سے دیکھو دیکھو آج کیا ہو گیا، کیا ہوا؟ آج تو محمد ایسی بات کہہ رہے ہیں جو کسی کی عقل بنانے والی ہے، کہا کیا کہہ رہے ہیں؟ کہا یہ کہہ رہے ہیں، کہا اگر محمد کہہ رہے ہیں دنیا مانے نہ مانے میں کہتا ہوں کہ سچ کہہ رہے ہیں، عقل بنیاد نہیں ہے، دین کی بنیاد تو مخبر صادق ہے، سچا خبر دینے والا، وہ ہمارے لیے محمد رسول اللہ ہے، وہ کیوں؟ جب ہم نے مان لیا کہ محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب اللہ کے رسول ہیں، جب رسول اللہ ہونا تسلیم ہے تو اب وہ جو فرمائیں گے وہ حق ہے، جو کریں گے وہ حق ہے، کیوں؟ اس لیے کہ رسول اللہ ہے، ہماری عقل میں آئے نہ آئے یہ کوئی مسئلہ ہی نہیں، دین کی دنیا ہر زمانے میں اس طرح کے لوگ ہیں، لیکن علماء امت نے ان کی ترغیب کی ہے، ہمارے بزرگوں کے زمانے میں بھی سر سید تھے جو مسلم یونیورسٹی علی گڑھ کے بانی، ان کا بھی نظریہ ایسا ہی تھا، وہ جنت اور جہنم کی وہ تشریح جو قرآن و حدیث سے اس کے مقابلے کے اندر عقل میں نہیں آتی تھی، یہ دوسری تشریح کرتے تھے، نہیں مانتے تھے جنت اور جہنم کو اس طرح سے، جب ان کا انتقال ہوا تو حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ نے ان کا ایک مرثیہ لکھا، چند اشعار، اس کا ایک مصرع ہے، مانتے جس کو نہیں تھے لیجئے پہنچے وہاں، جنت اور جہنم کی اس تصویر کو نہیں مانتے تھے، تو مولانا لکھا مانتے جس کو نہیں تھے لیجئے پہنچے وہاں، ان کی خط تو کتابت ہوئی ہے سر سید کی اور حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کی، حضرت نانوتوی دیوبند کے بانی ہیں، وہ خط تو کتابت چھپی ہوئی ہے، حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے عقل کے سلسلے میں جو علماء امت سلف صالح کا جو نظریہ ہے اسے پیش فرمایا، حضرت نے فرمایا کہ صحیح ہے، عقل اللہ نے دی ہے فہم کے لیے، جو بھی اللہ قرآن میں فرماتا ہے یا اللہ کا نبی حدیث میں فرماتا ہے ہم عقل کو سمجھنے کے لیے کام میں لائیں گے، اگر ہماری عقل اس کی حقیقت تک ادراک کر گئی پہنچ گئی ہم اللہ کا شکر ادا کریں گے کہ اے اللہ
تُو نے ہماری عقل کو رہنمائی عطا فرمائی، ہم اس کی حقیقت تک پہنچ گئے، اور اگر ہم عقل کو کام میں لائے مگر ہماری عقل اس کی حقیقت تک نہیں پہنچ پا رہی ہے، کیا بات ہے؟ تو ہمارا اور سلف صالح کا مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنی عقل کا قصور تسلیم کریں گے، آپ وہی سمجھیں گے جو اللہ اور اس کے رسول نے فرمایا، یہی امتیاز ہے دونوں کے درمیان میں. جو عقل کے بندے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر عقل اس کی لم اور حقیقت تک نہیں پہنچی ہم اس کا انکار کر دیں گے، عقل جو کہہ رہی ہے اسے صحیح مانیں گے. حضرت نانوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ نہیں ہے، عقل کو کام میں لائیں گے، اگر عقل نے اس کی اصل حقیقت کا ادراک کر لیا اللہ کا شکر ادا کریں گے، اے اللہ آپ کی رہنمائی عقل کو مل گئی پہنچ گئی. اگر نہیں پہنچ پا رہی ہے تو ہم اپنی عقل نارسا کی بنیاد پر جو حقیقت تک نہیں پہنچ پائی اس نفس کو غلط نہیں کہیں گے، ہمیں سمجھیں گے کہ ہمارا قصور ہے، وہاں تک عقل نہیں پہنچی، حق وہی ہے جو اللہ اور اس کے رسول نے فرمایا، یہ بنیاد ہے میرے بھائی. آج کا دور کیونکہ عقل کا دور کہا جاتا ہے، عقلانیہ زمانہ ہے، عقلانی زمانہ ہے، یعنی عقل کو کام میں لانے والا زمانہ، صحیح ہے، لیکن یہ دین کی دنیا کے علم کی بنیاد عقل کی قسم ہے، اور اس عقل کی بنیاد پر حقائق تبدیل ہوتے رہتے ہیں، آج کچھ ہے کل کچھ ہو گیا پرسوں کچھ ہو گیا، تبھی ہوتا ہے کہ زمین و آسمان، زمین گھوم رہی ہے ارد گرد چاند اور سورج کے، کبھی ہوتا ہے کہ چاند اور سورج زمین کے ارد گرد گھوم رہے ہیں، ہو سکتا ہے پرسوں کو کوئی نئی تحقیق اور نکل جائے، کوئی دنیا اسی کو تحقیق سمجھ رہے ہیں. ہمارا ماننا یہ ہے دین کے اندر بالکل اعلیٰ سے اعلیٰ تحقیق رسول اللہ کی ہے، اس لیے کہ رسول اللہ تو امی ہے، اس نے کسی استاد سے سبق نہیں دنیا میں، اس کے پاس جو علم آیا وہ علم اللہ کا بھیجا ہوا ہے، اور لانے والا جبریل امین ہے. لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ تنزیل من حکیم حمید، اس لیے اس میں کہیں کوئی غلطی نہیں ہو سکتی، وہ صحیح ہے اپنی جگہ کے اوپر، اس کا ہر فرمان مبنی پر حق ہے. مومن کا عقیدہ یہ ہے، عقل کا انکار نہیں ہے، عقل کو کام میں لایا جائے گا، ان اصول و ضوابط کو سامنے رکھ کر جو سلف صالح نے قائم کیے ہیں، جن کا زمانہ رسول اللہ کے زمانے سے قریب تر زمانہ ہے، ان اصول و ضوابط کو سامنے رکھ کر عقل کو کام میں لایا جائے گا، لیکن عقل کو کسوٹی نہیں مانا جائے گا. عقل یہ تو عقل ہے، روز ہم دیکھتے ہیں کہ مادرزاد برہنہ سڑکوں کے اوپر پھر ان سبھی عقل کا اثر رہی ہے، ایک وہ جو سر سے پیر تک اپنے جس کو، اس کی بھی ایک عقل ہے، اس سے عقل کوئی بنیاد، اگر عقل ہی صحت کی بنیاد ہے تو ساری دنیا بحث نحس ہو جائے، کوئی نہیں عقل بنیاد ہے، عقل کی ہدایت کے لیے انبیاء کو دنیا کے اندر بھیجا جاتا ہے، جس نے ہدایت کو اختیار کر لیا وہ ابو بکر و عمر بن گئے، اور جس نے اس ہدایت کو اختیار نہیں کیا وہ ابو لہب اور ابو جہل بن گئے. میرے بھائی عقل کو تسلیم کیا جائے گا ایک حد، لیکن بالکل آخری فیصلہ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوگا. یہ اصل شے ہے اور یہی اصل مسلک ہے، اسی کو بنیاد سمجھنا چاہیے. اللہ ہم سب کو صحیح طریقے پر اسلام کو سمجھنے اور اس کی تشریح کی توفیق عطا فرمائے. اللہ